अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद लोधी लंदन से। ये इंतहाई खुशाइंद बात है कि कौमी सलामती कमेटी ने मुल्क की पहली कौमी सलामती पॉलिसी 2022-26 की मंजूरी दे दी है। अब कौमी इदारे मरबूत हिकमत अमली के साथ अपने मामूलात ज़िंदगी चलाएंगे, यानी कौमी इदारे मिलकर कौमी अमूर पर काम करेंगे और ग़ालिबन आज वफाकी काबीना में इस कमेटी को अपनी रिपोर्ट पेश करना है और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर इसकी मंजूरी ले ली जाएगी। इसी सिलसिले में अब हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम के बारे में, यानी जमहूरियत और अफवाज पाकिस्तान का किरदार। पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम के ज़िम्मेदार हमारे सियासतदान, सिविल ब्यूरोक्रेसी, फ़ौजी जर्नैल और फिर सबसे बढ़कर हुक्मरान अशराफिया हैं, जिन्होंने बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फलाही इस्लामी रियासत के तस्वर की जानब कभी भी कोई अमली कदम नहीं उठाया। महज खोखले नारों और नुमाइशी इक़दामात की हद तक मीडिया में सरगर्मी दिखाई है। अमलन क़याम पाकिस्तान के मकासद, आइन और कानून की बालादस्ती को किसी ने भी तस्लीम नहीं किया। क्या आज हम यूनिटी, फेथ और डिसिप्लिन पर अमल पैरा हैं? ज़रा सोचिए। गुज़श्ता 40 सालों से जिस निज़ाम ने पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले रखा है, इसमें कानून और आइन पाकिस्तान की किस कदर बालादस्ती है, ये भी देखिए। और फिर इंसाफ की फराहमी का क्या म्यार रखा गया है, ये भी देखिए। ये सब कुछ हमारे सामने है। इन हालात में हुक्मरान अशराफिया और अस्करी इदारों के हवाले से मुशाहिदात और तहकीकी अमूर पर मबनी हक़ाइक़ मंज़र आम पर लाने का मकसद सिर्फ ये है कि हम क्यों अपनी तारीख़ में इन तल्ख़ हक़ाइक़ को जानबूझकर नज़रअंदाज करने की रवश पर कायम रहते हैं, जिससे अब पूरा निज़ाम इस दहाने पर मुमलिकत को ले आया है कि अब कौमी सलामती के मसाइल भी बराबर सर उठाने जा रहे हैं। हमारी सरहदों की महाफ़िज़ हमारी फ़ौज है, तो हमारे कौमी ख़जाने के महाफ़िज़ हमारे अवामी नुमाइंदे और हुक्मरान हैं। इसी निज़ाम ही की वजह से हमारे मुआशरे में अब करप्शन को करप्शन कहना भी अजीब सा लग रहा है, यानी करप्शन अब हमारे मुआशरे का हिस्सा बन चुकी है। ये कौमी दौलत लूटना हो या कौमी इदारों में पाई जाने वाली बुराइयाँ हों, ये सब करप्शन की बड़ी वजह बनती हैं। गुज़श्ता 40 सालों में दो ख़ानदानों यानी हाउस ऑफ शरीफ, हाउस ऑफ जरदारी की हुक्मरानी ने इस करप्शन को फैलाने और फिर करप्शन मिलकर करने के रवाज को सियासी मफाहमत का नाम देकर हुक्मरान सियासी माफिया को फ़रोग़ दिया है, जिसमें ख़ानदानी इजारादारी और कम बेश तमाम सियासी जमातों में मौरूसी सियासत अपने कदम जमा चुकी है, जिसको ये जमहूरियत का नाम देते हैं। मुमलिकत पाकिस्तान में लूट मार की बाजी किसने जीती? क्या हमारे सियासतदानों और फ़ौजी जर्नैलों ने मिलकर कौमी ख़जाना लूटा? इस बारे में हक़ाइक़ जानने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़े अपनाए जाते हैं, यानी असल हकीकत जानने के लिए हमें तहकीक करनी चाहिए। आखिर हमारे सियासतदान जमहूरियत के नाम पर इक़्तिदार में आने के लिए चेहरे बदल बदल कर बार बार फ़ौज ही को क्यों इस निज़ाम के तहत जमहूरी मामलात में मुलव्वस करते हैं? जब भी मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज हुआ, ये मुल्की हालात की नोयत होती थी और फिर ख़ुद सियासतदान अपने ही हम कबीला सियासतदानों के ख़िलाफ़ फ़ौज को मुदाखलत की दावत देते रहे हैं, यानी चोर दरवाज़ों से उनको बुलाकर मजबूरन फ़ौज को कौमी मामलात में उलझाया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि मुल्क में मार्शल लॉ लगते रहे। ये अलग बहस है कि मुमलिकत में फ़ौजी आमरीत के असरात क्या मुरतब हुए, लेकिन ये भी तो हकीकत है कि सियासतदानों ने सरहदों की हिफाजत करने वाली फ़ौज को सियासत में किस बिना पर मुलव्वस किए रखा। ख़ुद फ़ौज को मुल्की सियासत में लाया जाता रहा है। कौन सा सियासतदान ऐसा है जो कि फ़ौज की नरसी से अपनी सियासत का आगाज़ नहीं करता रहा? क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो फील्ड मार्शल अयूब ख़ान और फिर याह्या ख़ान के साथ मिलकर इक़्तिदार में नहीं आए? मुल्क दोगलख्त क्यों हुआ? इसकी वजह भी यही बनी थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इंतखाबात करवाए तो इसके बाद धांधली का शोर हुआ, खाना जंगी तक की नौबत आई, फिर जनरल ज़िया-उल हक़ ने इक़्तिदार संभाला। इनको किन सियासतदानों ने दावत की कि सियासत में मुलव्वस हों?
پھر وقفے وقفے سے عوامی حکومتیں قائم ہوئیں۔ محمد خان جنیجو، ان کی حکومت کو کیا میاں نواز شریف کی سازش کے تحت جنرل ضیاء الحق نے ختم نہیں کیا؟ پھر محترمہ بےنظیر بھٹو کی حکومت کو بھی کرپشن اور خود سیاستدانوں کی مخالفت کی وجہ سے مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ میاں نواز شریف 3 مرتبہ اقتدار میں رہے، پورے پنجاب پر ان کا قبضہ رہا، لیکن یہ بتائیے کہ ان 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والے کے ساتھ ان کی کسی آرمی چیف سے نہ بنی۔ جنرل آصف نواز جنجوعہ، جنرل عبدالوحید کاکڑ، جنرل جہانگیر کرامت، جنرل پرویز مشرف، کسی سے بھی وہ ایک پیج پہ نہ رہے۔ عرصہ گزر گیا لیکن آرمی چیف کے ساتھ میاں نواز شریف کی کسی وجہ سے بھی کسی جگہ پہ بھی نہیں بن سکی۔ قیام پاکستان سے لے کر اب تک پاکستان میں افواج پاکستان کے 16 سپہ سالار آ چکے ہیں۔ ان میں کوئی فوجی جرنیل ہماری تاریخ میں متنازع رہے، ان کی حیثیت کیا رہی؟ ان میں جن کے نام آتے ہیں ان میں فیلڈ مارشل ایوب خان، جنرل یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق، جنرل پرویز مشرف۔ اب دیکھ لیجئے کہ فیلڈ مارشل ایوب خان کا دور ایک سنہرا دور تھا۔ اس دور میں ریکارڈ سطح کی ترقی ہوئی، ڈیمز بنائے گئے اور قومی اداروں نے اپنے کارکردگی کو بہتر بنایا۔ جنرل یحییٰ خان کا دور انتہائی بری ریکارڈ کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس دور میں ملک دولت ہوا اور ملک میں تباہی ہوئی۔ جنرل ضیاء الحق کا دور بھی انتہائی مشکلات اور تباہی کا دور تھا، کیونکہ افغانستان میں جہادی جنگ لڑی گئی اور اس میں امریکہ نے ملوث ہو کر پاکستان کو تباہ کیا۔ پھر جنرل پرویز مشرف کا دور دیکھ لیجئے، اس میں کوئی شک نہیں کہ معیشت بہتر ہوئی، لیکن یہ دور بھی تباہی لے کر آیا۔ یہ چاروں جرنیل فوجی ڈکٹیٹر سمجھے جاتے ہیں۔ اگر ایک ایک کر کے تجزیہ کریں کہ ان فوجی جرنیلوں کو مارشل لا لگانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر فوجی جرنیل نے مختلف اوقات میں ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے ملک میں مارشل لا نافذ کیا، لیکن اس کے پیچھے سیاستدانوں کا برابر ہاتھ ہوا کرتا تھا۔ جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں جمہوریت پنپنے کا موقع ملنے کے بجائے ملک میں 4 مرتبہ مارشل لا کا نفاذ کیوں ہوا؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیا ان مارشل لا کے ادوار میں ملک میں کوئی ترقی ہوئی یا پھر ملکی نظام مملکت کو تباہی کے کنارے پہ لے جانے کا باعث بنا؟ اس کی تحقیق کر کے دیکھ لیجئے کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ مارشل لا ادوار میں کم از کم جمہوری ادوار کے مقابلے میں زیادہ ترقی ہوئی۔ فیلڈ مارشل محمد ایوب خان کا دور بظاہر فوجی دور تھا، لیکن اس دور میں تاریخی سطح کی ریکارڈ ترقی ہوئی اور اس دور میں ڈیمز بنائے گئے، صنعت کا جال پھیلایا گیا اور عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند ہوا۔ مختصر یہ کہ یہ دور کارکردگی کے لحاظ سے بہتر دور تھا۔ گو کہ اس دور میں سیاستدانوں نے فیلڈ مارشل ایوب خان پر دباؤ ڈال کر اگرتلہ سازش کیس ختم کروایا۔ پھر بعد میں جو کچھ ہوا اس کی تفصیل آپ کو پتہ ہے۔ جنرل ضیاء الحق نے پاکستان کی سیاست میں کاروبار کرنے والے میاں نواز شریف کو سیاست میں پروجیکٹ کیا اور پاکستان کی سیاست میں تباہی کی ایک نئی روایت قائم ہوئی، جس کی سزا ابھی تک پاکستان بھگت رہا ہے۔ میاں نواز شریف نے جس انداز میں محمد خان جنیجو جیسے شریف النفس انسان کی حکومت ختم کروائی، وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے، اور جنرل ضیاء الحق کے ہاتھ مضبوط کر کے اقتدار میں آئے، اپنا حصہ برابر اس میں شریک رکھا اور اقتدار کے مزے لوٹتے رہے۔ بعد محترمہ بےنظیر کا دور، پھر نواز شریف کا دور، جنرل مشرف کا مارشل لا، یہ بھی پاکستان کی بنیادیں ہلا کر رکھ گئے۔ غیر ملکی قوتوں کی مشاورت اقتدار کے لیے نئی رواج پیدا ہوئی، یعنی NRO جیسے حربے ان دونوں خاندانوں کو اقتدار میں لانے کے لیے استعمال کیے گئے۔ ان دونوں خاندانوں نے مل کر قومی دولت لوٹی۔ آخر سیاستدان اقتدار میں آنے کی غرض سے فوج کی بیساکھیوں کا سہارا کیوں لیتے رہے اور فوج کی سیاست میں کیوں ملوث کرتے رہے، اس کو غور سے دیکھیے۔ اب اس کے بعد جو حالات پیدا ہوئے، اس وقت جنرل اشفاق پرویز کیانی، جنرل راحیل شریف اور جنرل قمر جاوید باجوہ تک کسی جرنیل میں ملکی معاملات میں اس طرح سے دخل نہیں دیا کہ جمہوریت کو ڈیریل کیا جائے۔ ان سپہ سالاروں نے سیاست میں مداخلت سے گریز کیا اور فوج اپنے اس ماٹو کے ساتھ برابر کھڑی رہی اور ملکی سرحدوں کا دفاع کرتی رہی، یعنی ایمان، تقوی، جہاد فی سبیل اللہ اس فوج کا ماٹو ہے۔ اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہی فوج سرحدوں کی محافظ ہے
اور اسی فوج نے پاکستان کے اندر دہشت گردی کے ناسور کو ختم کیا ہے۔ اب مقابلہ کر کے دیکھ لیجئے کہ سیاستدانوں نے کیا کیا اور فوجی جنرلوں نے کیا کیا، اس پہ آپ غور کیجئے۔